إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الوافي بما في الصحيحين، یہ وہ کتاب ہے جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی تمام احادیث پہ مشتمل ہے، لیکن اس میں احادیث کے تکرار سے بچنے کی کوشش کی گئی ہے. کتاب کو کتاب کے مؤلف نے 10 مقاصد میں تقسیم کیا ہے. ان میں سے تیسرا مقصد العبادات، ان احادیث کے بارے میں ہے جو عبادات پہ مشتمل ہیں، اور اس مقصد میں کئی ایک کتب ہیں، اور میں سے 13ویں کتاب جہاد کے بارے میں ہے، اور اس جہاد کی سے متعلقہ کتاب میں کئی فصلیں ہیں. ان میں سے پہلی فصل ہم پڑھ رہے ہیں، اور اس فصل کا باب نمبر ہے 26، باب فضل الغزو فی البحر، سمندر میں لڑنے کی فضیلت، سمندر میں جہاد کرنے کی فضیلت. اور اس میں حدیث نمبر ہے 904. قاف، اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے امام بخاری کا اور امام مسلم کا، اور حدیث کے راوی ہیں جناب انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ. اس حدیث کا ابتدائی آدھا حصہ ہم پڑھ چکے ہیں، دوبارہ اس کا تذکرہ خلاصے کے طور پہ کروں گا تفصیلات میں جائے بغیر، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ام حرام کے گھر میں گئے اور وہ آپ کو کھانا پیش کیا کرتی تھی. ایک دن آپ ام حرام کے پاس گئے اور وہاں پہ آپ سو گئے، پھر آپ مسکراتے ہوئے ہنستے ہوئے بیدار ہوئے، تو ام حرام نے پوچھا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام آپ کیوں ہنس رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا میری امت کے کچھ لوگ مجھے دکھائے گئے ہیں جو اللہ کی راہ میں لڑیں گے، جہاد کریں گے، اور اس سمندر کی پشت پہ سوار ہوں گے. وہ ایسے ہوں گے جیسے بادشاہ تخت پہ بیٹھے ہوتے ہیں. تو ام حرام نے کہا تھا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام ادعو اللہ یجعلنی منہم، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ان میں شامل کر دے. تو نبی علیہ السلام نے ان کے لیے دعا کی. یہاں تک ہم پڑھ چکے تھے. اس کے بعد ثم وضع رأسہ، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اپنا سر رکھا، یعنی کہ کسی سرحانے وغیرہ پہ آپ نے سر رکھا. ثم استيقظ، پھر آپ بیدار ہو گئے، یعنی کہ سرحانے پہ سر رکھا اور سو گئے. ثم استيقظ، پھر بیدار ہوئے. وهو يضحك، جبکہ آپ ہنس رہے تھے. فقلت، تو میں نے کہا وما يضحكك يا رسول الله، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کون سی چیز آپ کو ہنسا رہی ہے؟ کس چیز نے آپ کو ہنسایا ہے؟ کس وجہ سے آپ ہنس رہے ہیں؟ قال، تو آپ نے کہا ناس من امتی، میری امت کے کچھ لوگ، عرضوا علی،
मेरे सामने लाए गए, मेरे सामने पेश किए गए, गुजातन फी सबीलिल्लाह, इस हाल में कि वो अल्लाह की राह में लड़ रहे हैं। कमा काला फिल अव्वल, जैसा कि आपने पहली बार कहा था वैसे ही आपने दूसरी बार कहा। कालत, तो कहने लगी कौन? उम्मे हराम। फकुल्तु, तो मैंने कहा, या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल, उदउ अल्लाह, अल्लाह ताला से दुआ करें, अन यजअलनी मिनहुम, कि अल्लाह ताला मुझे भी इनमें शामिल कर दे, मुझे भी इनमें से बना दे। काला, तो आपने कहा, अंति मिनल अव्वलीन, कि तुम पहले लोगों में से हो, पहले ग्रोह में से हो। नबी अलैहिस्सलाम को दो बार ख्वाब में अल्लाह की राह में लड़ने वाले दिखाए गए। जो पहली बार दिखाए गए वो समंदरी जिहाद करेंगे, समंदर में सवारी करेंगे और अल्लाह की राह में लड़ेंगे। तो उम्मे हराम ने नबी अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि आप दुआ करें कि अल्लाह मुझे उनमें शामिल कर दे, तो आपने उनके लिए दुआ की। दोबारा जब नबी अलैहिस्सलाम ने आराम किया और आप सो गए और फिर बेदार हुए, तो दोबारा आपसे पूछा गया कि ये आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं, क्यों हंस रहे हैं? तो आपने फिर बताया कि मुझे ऐसे लोग दिखाए गए हैं जो अल्लाह की राह में लड़ेंगे। तो उम्मे हराम ने फिर दरख्वास्त की कि अल्लाह के रसूल दुआ करें कि अल्लाह मुझे इनमें भी शामिल कर दे। तो आपने कहा, अंतिम मिनल अव्वलीन, कि तुम पहले ग्रोह में से हो, यानी कि दूसरी बार जो उम्मे हराम चाहती थी वो उनकी दरख्वास्त कबूल नहीं की गई, उनकी ये ख्वाहिश कबूल नहीं हुई। और उम्मे हराम कौन है? सहाबिया है, नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत गुजार हैं। इस सब के बावजूद वो अपनी शहादत को पूरा नहीं कर सकी। पता चला कि सहाबा इकराम भी मुश्किल कुशा हाजत रवा नहीं है। ऐसा नहीं है कि जो भी वो ख्वाहिश रखते हों वो पूरी कर दी जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी जो ख्वाहिश चाहते हैं पूरी करते हैं और जो चाहते हैं पूरी नहीं करते। और ये भी हमें पता चला कि दोनों बार उम्मे हराम ने नबी अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की है कि आप मेरे लिए दुआ करें, तो आपकी दुआ को वसीला और वास्ता बनाया है, आपकी जात को नहीं। ऐसा नहीं हुआ कि उम्मे हराम ने अल्लाह रब्बुल इज्जत से कहा हो कि अल्लाह अपने इस हबीब के सदके, अपने इस अजीम नबी के सदके, या इनकी जुल्फों के सदके, या इनके नालेन के सदके, या इनकी कमली के सदके मुझे भी इस ग्रोह में शामिल कर दे, बल्कि उन्होंने आपकी दुआ के वसीले को इख्तियार किया है। और यही वो वसीला है जो कुरान और हदीस से साबित है। कुरान और हदीस से ये साबित है कि जो जिंदा हो, मौजूद हो, आप उसे नेकोकार समझते हो, आप उससे दुआ की दरख्वास्त कर सकते हैं, यानी कि उसकी दुआ को वसीला और वास्ता बना सकते हैं। दूसरे नंबर पे आप अपने नेक अमल को अल्लाह के सामने वसीला और वास्ता के तौर पे पेश कर सकते हैं, जैसा कि उन तीन लोगों ने अल्लाह ताला को अपने अपने नेक अमल का वास्ता दिया था, जो एक गार में फंस गए थे और गार का दरवाजा दहाना बंद हो गया था। हर एक ने अल्लाह ताला को अपने अपने नेक अमल का वास्ता दिया था, और ये वसीला कुरान से भी साबित है और अहादीस से भी साबित है। तो वसीले के तौर पे अपना नेक अमल पेश करें, या वसीले के तौर पे आप किसी जिंदा मौजूद शख्स से दुआ कराएं और उसकी दुआ को वसीला और वास्ता बनाएं। तीसरे नंबर पे ये कि अल्लाह के नामों को और अल्लाह की सिफात को वास्ता के तौर पे पेश करें। अल्लाह से कहें, या अल्लाह तू रहमान है इसलिए मेरी दुआ कबूल फरमा, तू रहमान है इसलिए मेरे ऊपर रहम फरमा, तू रज़ाक है इसलिए तू मुझे रिज़क दे,
या अल्लाह मैं तुझे तेरी सिफत रहमत का वास्ता देता हूँ, या अल्लाह मैं तुझे तेरी सिफत रिजक का वास्ता देता हूँ, मुझे रिजक दे दे। तो ये वो वसीले हैं जो दुआ में इख्तियार किए जा सकते हैं और जो कुरान हदीस से साबित हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत से ये कहना कि अपने नबी के तुफैल उनके सदके मेरी ये दुआ कबूल फरमा, तो ये वसीला की वो किस्म है जो कुरान हदीस से साबित नहीं है। उसके बाद फरकिबत अल-बहरा फी ज़मानी मुआविया इब्न अबी सुफयान के उम्मे हराम जनाब मुआविया बिन अबू सुफयान रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के जमाने में समंदर में सवार हुई, यानी कि समंदर का उन्होंने सफर किया। फसुरियत अंदाबतिहा हीन खरजत मिन अल-बहरी, तो वो अपने जानवर से गिर पड़ी जब वो समुंदर से निकली। फहलकत, तो हलाक हो गई, फौत हो गई। यहां पे ये बात कदरे इख्तसार के साथ बयान हुई है, लेकिन मुस्लिम शरीफ में इसका तस्करा कदरे तफसील से आया है। मुस्लिम शरीफ में है कुर्रिबत लहा बगलतुन, जब वो समुंदर से निकल कर बाहर आई तो उनका खच्चर उनके करीब लाया गया। फराकी बतहा, तो वो खच्चर पे सवार हुई। फसरातहा, तो उस खच्चर ने उनको गिरा दिया। फंदक्कत उनुकुहु, तो उनकी गर्दन टूट गई। तो इस अंदाज से उम्मे हराम फौत हुई है। तो उम्मे हराम ने ये सफर कब किया है? उम्मे हराम ने ये सफर जनाब मुआविया रदी अल्लाहु तआला के जमाने में किया है। इससे पता चला कि पहला लश्कर जिसने वो जिहाद किया जिसके बारे में नबी अलैहिस्सलाम को ख्वाब में बशारत दी गई थी, उसने ये सफर जनाब मुआविया के जमाने में किया है। जनाब मुआविया उस जमाने में शाम के गवर्नर थे और उस जमाने में जो खलीफतुल मुमिनीन थे वो जनाब उस्मान बिन अफान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। और ये सन 27 हिजरी का वाकया है, इसीलिए बुखारी शरीफ की शरह लिखने वाले एक बहुत बड़े इमाम इमाम मुहल्लब बिन अहमद अल अंदलुसी जो सन 435 हिजरी में फौत हुए हैं, वो कहते हैं कि फी हादल हदीसी मनकबतुन लिमुआविया, इस हदीस में जनाब मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान बयान हुई है। क्यों? लिअन्नहु अव्वलु मन ग़ज़ल बहरा, मुआविया ही वो पहले शख्स हैं जिन्होंने समंदरी जिहाद किया है, समंदरी लड़ाई लड़ी है। तो आप अंदाजा कर सकते हैं जनाब मुआविया की शान का, उनके मकाम का, उनके जिहाद का। और समंदरी जिहाद का आगाज करने वाले मुसलमानों में सबसे पहले जनाब मुआविया हैं। ये उनकी सुन्नत है, ये उनका तरीका है जिसपे बाद वाले लोग अमल करते हैं। और अफ्रीका की जानब इस्लाम को फैलाने वाले, इस्लाम को आम करने वाले जनाबे मुआविया हैं। शाम और उधर आगे निकल जाएं आप, वो जितना भी जिहाद जनाबे मुआविया ने किया है वो उनका बहुत बड़ा कारनामा है और अल्लाह ताला ने उनको बहुत बड़ी शान दी है। अब उनके सबब से जो काफिर मुसलमान बने वो यकीनन उनके लिए सदका जारिया बने। तो आप अंदाजा कर सकते हैं उन नेकियों का जो जनाब मुआविया ने उस जानब से समेटी हैं और हासिल की हैं। और फिर नबी अलैहिस्सलाम की इस हदीस का मिस्ताक बन रही है। जनाब मुआविया की शान में
چند دیگر احادیث بھی آتی ہیں، ان میں سے ایک وہ ہے جسے امام ترمذی اپنی جامع میں لے کر آئے ہیں، شیخ البانی نے صحیح قرار دیا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا اللہم اجعلہ ہادیاً مہدیاً وہدی بہ، اے اللہ معاویہ کو ہدایت دینے والا بنا دے، ہدایت یافتہ بنا دے، اور اس کے ذریعے بہت سارے لوگوں کو ہدایت دینا۔ تو جب جناب معاویہ شام کے گورنر بنے اور انہوں نے شام اور شام کے آگے جو علاقے ہیں ادھر جہاد کیا، تو ان کے ذریعے اللہ نے بہت سارے لوگوں کو ہدایت دی۔ باب نمبر 27، باب النہی عن قتل النساء والصبیان، بچوں اور عورتوں کو قتل کرنے کی ممانعت، یعنی کہ دوران جنگ بلا وجہ عورتوں کو اور بچوں کو قتل کرنا ممنوع ہے، انہیں قتل کرنا جائز نہیں ہے۔ حدیث نمبر 905، قاف، اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے امام بخاری کا اور امام مسلم کا۔ عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال، روایت ہے جناب عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے، وہ کہتے ہیں وجدت امرأة المقتولة فی بعض مغازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ایک عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لڑائیوں میں سے کسی لڑائی میں اس حال میں ملی کہ اسے قتل کیا گیا تھا۔ فنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن قتل النساء والصبیان، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں اور بچوں کو قتل کرنے سے روک دیا، منع کر دیا۔ یہ حدیث اس بات پہ دلالت کرتی ہے کہ اسلام کا مقصد لوگوں کا خون بہانا نہیں ہے۔ اسلام یہ نہیں چاہتا کہ بغیر کسی وجہ کے لوگوں کو قتل کیا جائے۔ تو عورتیں اور بچے چونکہ مسلمانوں سے لڑتے نہیں ہیں، لڑائی کا حصہ نہیں ہوتے، اس لیے انہیں قتل کرنے سے روک دیا گیا۔ لیکن اگر عورتیں یا بچے جنگ میں شریک ہوں اور مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے میدان جنگ میں آ جائیں، تو پھر انہیں بھی قتل کیا جائے گا۔ دوسرے نمبر پہ اگر کافر ان بچوں کو اور ان عورتوں کو بطور ڈھال استعمال کریں، تو پھر حملہ کیا جائے گا، چاہے اس میں بچے اور عورتیں مارے جائیں۔ اس میں قصور ان مردوں کا ہے، ان کافروں کا ہے جو اپنی عورتوں اور بچوں کو سامنے لے کر آئے ہیں اور بطور ڈھال استعمال کر رہے ہیں۔ ایسے ہی اگر مسلمان کسی جگہ رات کے وقت حملہ کرتے ہیں، اس حملے میں اندھیرے میں ہو سکتا ہے کچھ عورتیں بھی قتل ہو جائیں، بچے بھی مارے جائیں، تو اس وجہ سے مسلمانوں پہ کوئی گناہ انشاءاللہ نہیں ہوگا۔ لیکن وہ عورتیں جن کا کوئی قصور نہیں ہے، جو میدان جنگ میں لڑنے کے لیے شریک نہیں ہیں، اور ایسے ہی بچے، تو انہیں قتل کرنا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا، اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے اور منع کیا ہے۔ باب نمبر 28، باب الرجل یقتل الآخر ویدخلان الجنہ، یہ باب اس بارے میں ہے کہ ایک آدمی دوسرے کو قتل کرتا ہے اور دونوں ہی جنت میں پہنچ جاتے ہیں، دونوں ہی جنت میں داخل ہو جاتے ہیں، قاتل بھی مقتول بھی۔
یعنی کہ بظاہر یہ عجیب بات ہے. اس کا تذکرہ اس حدیث میں آیا ہے اور حدیث کا نمبر ہے 906906. اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, جناب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یضحک اللہ الی رجلین یقتل احدہما الاخر یدخلان الجنہ. اللہ رب العزت دو آدمیوں کے اوپر ہنستے ہیں, ان میں سے ایک دوسرے کو قتل کرتا ہے, دونوں جنت میں داخل ہو جاتے ہیں. یقاتل ھذا فی سبیل اللہ, یہ اللہ کی راہ میں لڑتا ہے, فیقتل تو قتل ہوتا ہے. تو اب اللہ کی راہ میں لڑا, قتل ہوا, شہید ہوا, ظاہر جنت میں جائے گا. ثم یتوب اللہ علی القاتل, پھر اللہ تعالی قاتل پہ رجوع کرتے ہیں, اسے توبہ کرنے کی توفیق دیتے ہیں. فیستشہد, تو اسے بھی شہید کر دیا جاتا ہے, یعنی کہ بعد میں وہ بھی کسی مارکے میں حصہ لیتا ہے, وہ بھی جہاد کرتا ہے, وہ بھی قتل ہوتا ہے, وہ بھی جنت پہ پہنچ جاتا ہے. قاتل بھی جنت میں, مقتول بھی جنت میں. اس کی بہترین مثال نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا حمزہ ہیں. احد کی لڑائی میں شہید ہوئے, انہیں شہید کرنے والا کون ہے؟ وحشی بن حرب. اب حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید الشہداء ہیں, یقیناً جنتی ہیں, لیکن وحشی بن حرب بھی بعد میں مسلمان ہوا, اس نے بھی آپ کا کلمہ پڑھا اور اس نے بھی آپ کے بعد جہاد کیا, بلکہ مسلمہ کذاب کو قتل کرنے والا کون تھا؟ وحشی بن حرب تھا. مسلمہ کذاب جس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا, جس نے اسلام کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا, مسلمانوں کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا, اس کا خاتمہ کس کے ہاتھوں ہوا؟ وحشی کے ہاتھوں. اور یہ وحشی بھی بعد میں شہید ہوئے اور یہ بھی جنت میں اللہ کے فضل و کرم سے. تو قاتل اور مقتول دونوں جنت میں. تو اللہ رب العزت ایسے دو لوگوں کے اوپر ہنستے ہیں, یقتل احدہما الاخر, ان میں سے ایک دوسرے کو قتل کرتا ہے, یدخلان الجنہ, دونوں ہی جنت میں داخل ہو جاتے ہیں. پھر تفصیل آپ نے بیان کی, یقاتل ھذا فی سبیل اللہ, یہ اللہ کی راہ میں قتال کرتا ہے, اللہ کی راہ میں لڑتا ہے, فیقتل, تو مقتول ہو جاتا ہے, یعنی کہ شہید ہو جاتا ہے. ثم یتوب اللہ علی القاتل, پھر اللہ تعالیٰ قاتل پہ رجوع کرتے ہیں, یعنی کہ اسے توبہ کی توفیق دیتے ہیں, اسے اسلام قبول کرنے کی توفیق دیتے ہیں, تو وہ بھی جہاد کرتا ہے, فیستشہد, تو وہ بھی شہید ہو جاتا ہے. اب اس حدیث میں اللہ رب العزت کے ہنسنے کا تذکرہ آیا ہے. اور ہمیں قرآن و حدیث سے اللہ رب العزت کی کئی صفات کا علم ہوتا ہے, اور اللہ کی صفات کا علم اللہ ہی کے ذریعے ہو سکتا ہے. اللہ کی صفات کا علم اللہ کے انبیاء کرام علیہم السلام کے ذریعے ہی ہو سکتا ہے. عقل کے ذریعے, رائے کے ذریعے اللہ رب العزت تک پہنچنا, اللہ کے ناموں کو جاننا, اللہ کی صفات کو جاننا ممکن نہیں ہے. ہم مومن ہیں, ہمارا کام ہے اللہ کی بیان کردہ ایک ایک صفت پہ ایمان لانا. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے دو لوگوں پہ ہنستے ہیں جن میں سے ایک دوسرے کا قاتل ہے, دونوں جنت میں پہنچ جاتے ہیں, تو یہ اللہ کی صفت کہ اللہ ہنستا ہے کس نے بیان کی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے.
افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی جو صفت بیان کی صحابہ کرام نے ہم تک پہنچائی، صحابہ کرام سے تابعین نے لی، ان سے تبع تابعین نے، حتیٰ کہ امام بخاری تک حدیث پہنچی، ان میں سے کسی کو بھی یہ بات عجیب نہیں لگی، ان میں سے کسی نے بھی اس صفت کی تاویل نہیں کی، کسی نے بھی اس کے معنی کو بگاڑنے کی کوشش نہیں کی۔ لیکن بعد میں ایسے لوگ آئے جن کے لیے اللہ تعالیٰ کی یہ صفات مسئلہ بن گئی، انہوں نے اللہ کی بیان کردہ ایک ایک صفت میں تاویل کی کوشش کی، معنی کو تبدیل کرنے کی کوشش کی، اور دعویٰ یہ کیا کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی تنزیہ کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو عیب سے پاک کر رہے ہیں، یعنی کہ ہنسنا ان کے نزدیک اللہ تعالیٰ کے لیے غیر مناسب ہے۔ تو اس لیے انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ہنستا ہے، اس سے مراد ہنسنا نہیں ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ جس پہ ہنستا ہے اس پہ اپنی رحمت کرتا ہے، جس پہ اللہ ہنستا ہے یعنی کہ اس پہ اللہ راضی ہو جاتا ہے۔ اس قسم کے معنی بیان کیے گئے، اور یہ حقیقت میں انکار ہے اس لفظ کا جو اللہ تعالیٰ کے نبی نے استعمال کیا اللہ تعالیٰ کے لیے۔ اور ہمارا ایمان کیا ہے؟ ہمارا موقف یہ ہے کہ ہم مومن ہیں، ہمارا کام ہے ہر اس چیز پہ ایمان لانا جو اللہ نے بیان کی، ہر اس چیز پہ ایمان لانا جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی اور جو آپ سے ثابت ہے۔ تو اللہ رب العزت کے ہنسنے کا تذکرہ صرف اس حدیث میں نہیں آیا، دیگر کئی احادیث میں بھی آیا ہے۔ مثال کے طور پہ وہ مشہور و معروف حدیث جو آپ سب نے سنی ہوگی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک مہمان آیا، لیکن مہمان نوازی کے لیے آپ کے گھر میں کچھ نہیں تھا، آپ نے تمام بیویوں کے پاس پیغام بھیجا، کسی بھی بیوی کی جانب سے کچھ بھی نہیں ملا۔ تو پھر آپ نے کہا کون ہے جو اس مہمان کو لے کر جائے اور اللہ تعالی کی رحمت کا حقدار بنے؟ تو ایک انصاری صحابی اس مہمان کو اپنے گھر میں لے گئے۔ اب گھر میں کھانے پینے کے لیے وہی کچھ تھا جو بچوں کے لیے تھا، بچوں کو سلا دیا گیا، انہیں کھانا نہیں دیا گیا، اور وہ کھانا مہمان کو کھلا دیا گیا۔ میاں بیوی بھی پوری رات بھوکے رہے۔ صبح جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس وہ انصاری صحابی آئے تو آپ نے فرمایا ذاہک اللہ لیلۃ من فعالکما، تم دونوں میاں بیوی نے آج رات جو کارنامہ سر انجام دیا ہے اس پہ اللہ تعالی ہنسے ہیں، اس پہ مسکرائے ہیں۔ تو یہاں بھی اللہ تعالیٰ کے ہنسنے اور مسکرانے کا تذکرہ آیا ہے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگر یہ جانتے، اگر یہ سمجھتے کہ یہ الفاظ اللہ تعالیٰ کے لیے مناسب نہیں ہے، تو آپ ان کا معنی وہ بیان کرتے جو یہ لوگ بیان کرتے ہیں جو ان صفات کی تاویل کرتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ الفاظ کیوں استعمال کیے اگر وہ اللہ تعالیٰ کے لیے غیر مناسب تھے؟ حقیقت یہ ہے کہ اگر ان لوگوں کی بات مان لی جائے جو اللہ کی صفات کے منکر ہیں، تو ہمیں ایک ایسا معبود ماننا پڑے گا جو معدوم ہے، یعنی کہ جس کا کوئی وجود نہیں ہے، یعنی کہ جو نہ ہنستا ہے، نہ بولتا ہے، نہ سنتا ہے، کچھ بھی نہیں کرتا، تو وہ کیا ہے؟ پھر وہ معدوم ہے، غیر موجود ہے۔ جبکہ اللہ ہمیں معاف فرمائے، ہم اس رب پہ ایمان لاتے ہیں جس رب کی صفات قرآن و حدیث میں بیان ہوئی ہیں کہ وہ ایک ایک آواز کو سنتا ہے، وہ ہر ایک کو دیکھ رہا ہے، اور اس کے ہنسنے کا تذکرہ بھی آیا ہے، اس کے ہاتھوں کا تذکرہ بھی آیا ہے، اس کے قدموں کا تذکرہ بھی آیا ہے، اس کی آنکھوں کا تذکرہ بھی آیا ہے، اس کے علاوہ بھی کئی صفات آئی ہیں۔ تو ہم ان تمام صفات کو مانتے ہیں، لیکن ہم یہ نہیں کہتے جیسے کئی گمراہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ صفات انسان کی طرح ہیں، مخلوق کی طرح نہیں۔
اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ویسے ہیں جیسے اللہ کے شایان شان ہیں، ہم ان کا تصور بھی نہیں کر سکتے، ہم ان کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے، لیکن ہمیں یہ معلوم ہے کہ اللہ کے ہاتھ ہر طرح کے عیب، کمزوری اور نقص سے پاک ہیں۔ ایسے ہی اللہ تعالیٰ ہنستے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کا ہنسنا ہر طرح کی کمزوری عیب سے پاک ہے۔ اللہ ویسے ہنستے ہیں جیسے اللہ تعالیٰ کے شایان شان ہے۔ تو بہرحال ایسی تمام صفات پہ ایمان لانا چاہیے۔ باب نمبر 29، باب عمل قلیلا و اجر کثیرا۔ اس باب میں کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چند الفاظ کو ہی باب بنا دیا گیا ہے۔ وہ الفاظ کیا ہیں کہ آپ نے کہا تھا کہ اس شخص نے عمل تھوڑا کیا اور اجر زیادہ لے گیا۔ کون یہ ہے، کیا کیا اس نے، یہ تذکرہ حدیث میں آئے گا۔ حدیث کون سی ہے؟ حدیث نمبر 907، 907 میم۔ اس حدیث کو اپنی کتاب میں جگہ دینے والے امام امام مسلم رحمہ اللہ ہے۔ عن البراء، روایت ہے جناب براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے، قالا، وہ کہتے ہیں، جاء رجل من بنی النبیت، کہ بنو نبیت میں سے ایک آدمی آیا، بنو نبیت میں سے ایک آدمی آیا، اور وہ آدمی کون ہے، اس کا تھوڑا سا تعارف بریکٹ میں موجود ہے۔ وہ کیا؟ کہ قبیلۃ من الانصاری، کہ یہ جو کہا گیا کہ یہ آدمی بنو نبیت میں سے تھا، یہ نبیت کیا چیز ہے؟ تو بتایا گیا کہ یہ انصاریوں کا ایک قبیلہ ہے۔ تو ایک آدمی بنو نبیت میں سے آیا، اور بنو نبیت کون ہے؟ یہ انصاریوں کے قبائل میں سے ایک قبیلہ ہے۔ فقالت، اس آدمی نے کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وانک عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، اور بے شک آپ اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آدمی مسلمان ہوا، پہلے مسلمان نہیں تھا، بلکہ بخاری شریف میں اس آدمی کے بارے میں وضاحت آئی ہے کہ جب وہ آیا تو اس نے لوہے کی زرہ پہنی ہوئی تھی۔ تو اس نے کہا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، اقاتل او اسلم، کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ مل کر لڑوں یا میں اسلام قبول کروں۔ آپ نے کہا، اسلم ثم قاتل، پہلے اسلام قبول کرو، ایمان لے کر آؤ، پھر اللہ کی راہ میں لڑو، پھر ہمارے ساتھ مل کے لڑو۔ چنانچہ وہ مسلمان ہوا اور لڑا اور پھر قتل ہو گیا۔ تو اب ہماری حدیث میں کیا آیا ہے کہ اس نے آ کر کیا کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، وانک عبدہ ورسولہ، اور بے شک آپ اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں۔ ثم تقدم، پھر وہ آدمی آگے بڑھا، کس کے لیے؟ لڑنے کے لیے۔ فقاتل، اس نے قتال کیا، لڑائی لڑی، جہاد کیا، حتی قتل، یہاں تک کہ وہ قتل ہو گیا، شہید ہو گیا۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، عامل ھذا یسیرا و اجر کثیرا، اس نے عمل تھوڑا سا کیا اور اجر بہت زیادہ لے گیا۔ اس سے جہاد کی فضیلت معلوم ہوتی ہے،
کہ جہاد کتنا عظیم کام ہے کہ ادھر آپ مسلمان ہوئے، ادھر آپ نے جہاد کیا آدھے گھنٹے کے لیے، 15 منٹ کے لیے، 10 منٹ کے لیے، 1 گھنٹے کے لیے، ادھر آپ نے شہادت لی اور جنت کے آپ مالک بن گئے، جنت کے آپ حقدار بن گئے، جنت کا آپ نے سرٹیفکیٹ حاصل کر لیا. تو عمل تھوڑا سا کیا ہے، 1 سال نمازیں نہیں پڑھی، 2 سال نہیں پڑھی، بلکہ کوئی بھی نماز نہیں پڑھی. عامل هذا يسيرا واجر كثيرا، یعنی کہ اسلام قبول کیا ہے، فوراً میدان جہاد میں کود گئے ہیں اور شہادت مل گئی ہے اور اللہ رب العزت کی طرف سے جنت لے لی ہے. اس سے پتا چلا کہ جہاد کتنا عظیم عمل ہے. اس کے بعد باب نمبر 30، باب التسبیح والتکبیر اثناء السیر، کہ سفر کے دوران تسبیح بیان کرنا اور اللہ کی کبریائی بیان کرنا. تسبیح یعنی کہ سبحان اللہ کہنا، یا سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم کہنا، یا سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقه ورضا نفسه وزینت عرشه ومداد کلماته، یہ الفاظ کہنا. تکبیر اللہ کی کبریائی بیان کرنا، مثال کے طور پہ اللہ اکبر. اور یہ کب کرنا؟ اثناء السیر، سفر کے دوران چلتے ہوئے، چاہے وہ جہاد کا سفر ہو یا عام سفر ہو، لیکن خصوصی طور پہ جہاد میں، کیونکہ جو حدیث نیچے آئی ہے اس کا تعلق جہاد سے ہے. اور اللہ رب العزت بھی قرآن حکیم ارشاد فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون، کہ اے ایمان والو، جب تمہارا سامنا دشمن کے کسی گروہ سے ہو تو استقامت دکھاؤ، ثابت قدمی دکھاؤ، صبر کرو، ڈٹ جاؤ، اور اللہ کا کثرت سے ذکر کرو تاکہ تمہیں کامیابی ملے. تو اللہ کے ذکر کے بغیر کامیابی کی امید رکھنا یہ درست نہیں ہے. اللہ کا ذکر ہر وقت ہونا چاہیے. نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لا یزال لسانک رطبا بذکر اللہ، کہ تمہاری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے، ہر وقت آپ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، کبھی نماز کی شکل میں، کبھی تلاوت کلام پاک کی شکل میں، کبھی صبح و شام کے اذکار کی شکل میں، اور کبھی اٹھتے بیٹھتے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ کی شکل میں. حدیث نمبر 908، قاف، اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ قال، روایت ہے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور ان کا نام کیا ہے؟ عبداللہ بن قیس. ابو موسیٰ اشعری کا نام ہے عبداللہ بن قیس، یہ یمن کے رہنے والے ہیں، اور ان کو پتا چلا کہ مکہ میں ایک شخص نے نبی ہونے کا، رسول ہونے کا دعویٰ کیا ہے، اور پھر ان تک معلومات پہنچی کہ وہ مکہ سے مدینہ ہجرت کر گئے ہیں. تو یہ بھی تقریباً 52-53 آدمیوں کا قافلہ لے کر یمن سے نکلے، کس لیے؟ تاکہ مدینہ میں آپ سے ملیں، آپ سے ملاقات کریں. جس کشتی میں بیٹھے وہ ان کو حبشہ لے گئے، تو وہاں حبشہ میں جب یہ پہنچے، وہاں کے لوگوں سے ملے، تو ان کی اچانک ملاقات جناب جعفر بن ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہو گئی، جن کو ہم اردو میں جعفر طیار کہتے ہیں، جو جناب علی کے بھائی ہیں.
اور یہ وہی جعفر ہیں جنہوں نے شاہ حبشہ کے دربار میں تقریر کی تھی جب مکہ والوں نے ایک وفد بھیجا تھا حبشہ میں کہ یہ لوگ ہمارے مکہ سے بھاگ کر آپ کے پاس آئے ہیں، ہماری قوم کے لوگ ہیں، گمراہ ہو گئے ہیں، آپ نیکی کر لیں اور ان کو واپس کر دیں۔ تو شاہ حبشہ بہت ہی انصاف کرنے والا تھا، اس نے کہا میں ایسے نہیں بھیجوں گا۔ اس نے جناب جعفر کو ان کے ساتھیوں کو طلب کیا اور ان سے پوچھا تم کون لوگ ہو، تمہارا کیا دین ہے؟ تو جناب جعفر نے اس موقع پہ جو معلومات دی اور پھر قرآن کریم سے وہ آیتیں تلاوت کی جن میں تذکرہ ہے عیسیٰ علیہ السلام کا، جناب مریم کا، تو شاہ حبشہ وہ آیتیں سن کے رونے لگ گیا اور اس نے ان قرآنی تعلیمات کی تصدیق کی اور بعد میں وہ مسلمان ہو گیا، اور یہی وہ شخص ہے جس کا آپ نے غیبانہ نماز جنازہ پڑھا تھا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ابو موسیٰ اشعری اب حبشہ میں پہنچ گیا، ان کا گروپ بھی حبشہ میں پہنچ گیا، جناب جعفر سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے ابو موسیٰ اشعری سے کہا کہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم سے یہاں پہ آئے ہیں اور آپ نے ہمیں یہاں پہ رہنے کا حکم دیا ہے، تم لوگ بھی ہمارے ساتھ رہو۔ تو یہ بھی ان کے ساتھ وہاں پہ رہے کئی سال، اور پھر سن 7 ہجری میں خیبر فتح ہونے کے بعد یہ لوگ مدینہ پہنچے ہیں اور پھر وہاں سے خیبر چلے آئے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ملنے، آپ کو دیکھنے کا شوق ان کو مدینہ سے خیبر بھی لے آیا، یعنی کہ ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے کہا کہ ہم تھکے ہوئے آئے ہیں اتنی دور سے سفر کر کے، اب مدینہ میں آرام کرتے ہیں، جب وہ لوگ خیبر سے واپس آئیں گے تو ملاقات کر لیں گے، نہیں، وہاں سے خیبر نکل گئے۔ تو یہ چونکہ حدیث خیبر سے تعلق رکھتی ہے اس لیے یہ بتانا ضروری تھا کہ ابو موسیٰ اشعری کا اس واقعے سے کیا تعلق ہے۔ تو ابو موسیٰ اشعری سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں لما غزا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر، جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خیبر میں لڑائی لڑی، خیبر والوں سے لڑائی لڑی، او قالا، یا کہا کس نے؟ ابو موسیٰ اشعری نے، کہ لما توجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خیبر کا رخ کیا اور پھر وہاں سے واپس آئے، واپس آئے کہ لفظ حدیث میں نہیں ہے لیکن یہ جان لینا ضروری ہے کہ جو واقعہ بیان کیا جا رہا ہے یہ خیبر میں جانے کا نہیں واپسی کا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ بیان کر چکا ہوں کہ جاتے ہوئے ابو موسیٰ اشعری صحابہ کرام کے ساتھ نہیں تھے، اللہ کے رسول کے ساتھ نہیں تھے، وہ واپسی کے سفر میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام کے ساتھ تھے۔ تو اس لیے میں نے پوری تفصیل بتائی تھی۔ تو کیا کہتے ہیں ابو موسیٰ اشعری؟ کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رخ کیا کہاں کا؟ خیبر کا، اور واپس آئے تو اشرف الناس علی وادٍ، لوگ ایک وادی پہ چڑھے، فرفعوا اصواتهم بالتکبیر، تو انہوں نے تکبیر کہتے ہوئے اپنی آوازیں بلند کی۔ تکبیر کیا تھی؟ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کیا کہا؟ اللہ اکبر، اللہ اللہ ہر چیز سے بڑا ہے۔ لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، یہ ذکر کیا جا رہا ہے اور لوگوں نے وادی پہ چڑھتے ہوئے اونچی آواز سے ذکر کیا ہے۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اربعوا علی انفسکم، اپنے اوپر نرمی کرو، یعنی کہ اتنی اونچی آواز سے تم یہ تکبیریں کہہ رہے ہو، تم اپنے آپ کو مشقت میں ڈال رہے ہو۔ اربعوا علی انفسکم، اپنے آپ پہ نرمی کرو، انکم لا تدعون اصم ولا غائبا، یقیناً تم کسی بہرے کو نہیں پکار رہے، یقیناً تم کسی ایسی ذات کو نہیں پکار رہے کہ جو غائب ہو، انکم تدعون، بے شک تم کس کو پکار رہے ہو؟ سمیعاً، اس کو جو سننے والا ہے۔ کیا سننے والا ہے؟ ہر آواز، ہر بات، یعنی کہ اونچی آپ بات کریں یا آہستہ بات کریں وہ سنتا ہے۔
قریباً تم اس کو پکار رہے ہو جو قریب ہے، وَهُوَ مَعَاكُمْ اور وہ تمہارے ساتھ ہے. ایک تو یہاں پہ غور کیجئے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم جس کو پکار رہے ہو وہ بہرا نہیں ہے. وہ بہرا نہیں ہے، اس کو کہتے ہیں تسبیح. تسبیح کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کو ہر طرح کے عیب سے پاک قرار دینا. تو اللہ تعالی بہرے نہیں ہے، یہ تسبیح ہے. اللہ تعالی عاجز بے بس لاچار نہیں ہے، یہ تسبیح ہے. اللہ کی اولاد نہیں ہے، یہ تسبیح ہے. اللہ کے اوپر نیند تاری نہیں ہوتی، اونگ تاری نہیں ہوتی، یہ تسبیح ہے. اور حمد کیا ہے؟ اللہ کی خوبیاں بیان کرنا. تسبیح اللہ کو عیب سے پاک قرار دینا، اور حمد اللہ کی خوبیاں بیان کرنا. اللہ سننے والا، اللہ دیکھنے والا، اللہ رزق دینے والا، اللہ ہر ایک کا خالق. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پہ کہا ہے کہ اللہ بہرا نہیں ہے بلکہ سننے والا ہے. تو سمیع یہ اللہ کا نام ہوا، اس لیے لوگ نام کیا رکھتے ہیں اپنے بچوں کا؟ عبد السمیع، کہ وہ اللہ جو سمیع ہے اس کا بندہ. تو اللہ تعالیٰ سننے والے ہیں، یہ اللہ کا نام ہے، اور اس نام سے اللہ کی صفت معلوم ہوئی سننا. تو ہمارا ایمان ہے اللہ کے نام سمیع پہ، اور ہمارا ایمان ہے اللہ کے سننے پہ. اور بندہ بھی سننے والا ہے. خود قرآن میں آیا فجعلناہ سمیعا بصیرا، کہ ہم نے بندے کو سننے والا بنایا ہے. تو اللہ بھی سننے والا، بندہ بھی سننے والا، لیکن بندے کا سننا اللہ کے سننے کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتا. بندہ کب سنتا ہے؟ جب پیدا ہوتا ہے، اور جب چھوٹا بچہ ہوتا ہے تب بھی ہر آواز کو نہیں سنتا. جیسے جیسے بڑا ہوتا ہے تو سننے کی صلاحیت مکمل ہو جاتی ہے، اور اس میں بھی عیب ہوتا ہے، کمزوری ہوتی ہے. ایک وقت میں ایک آواز کو سنتا ہے، اور کمرے میں جو آوازیں ہیں ان کو سنتا ہے، باہر دیوار سے باہر کی آوازیں نہیں سن پاتا. جب سویا ہوا ہوتا ہے نہیں سن پاتا، پھر مر جاتا ہے. بلکہ کئی لوگ مرنے سے پہلے ہی سننے کی صلاحیت سے محروم ہو جاتی ہے، اور جب مر جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وما انت بمسمع من فی القبور، جو بھی قبر میں ہے ان کو آپ اپنی آواز نہیں سنا سکتے. انک لا تسمع الموتى، فوت شدگان کو اپنی آواز نہیں سنا سکتے. جبکہ اللہ ازل سے ابد تک سننے والا، ہر آواز کو سننے والا، ایک ہی وقت میں سب آوازوں کو سننے والا. کوئی آواز ایسی نہیں ہے جس کو اللہ نہ سنتے ہوں، اور اللہ کے سننے میں کوئی عیب نہیں ہے، کوئی کمزوری نہیں ہے، کوئی نقص نہیں. تو اللہ کا سننا ویسے جیسے اللہ کی شیا نشان، اور بندے کا سننا ویسے جیسے بندہ کمزور، ایسے اس کا سننا بھی کمزور. تو دیکھیں، یہ ہے ہمارا رب، جس کے نام بھی ہیں، جس کی صفات بھی ہیں، کہ اللہ سننے والا ہے. اچھا، آپ نے کیا کہا تھا کہ جس کو تم پکار رہے ہو وہ بہرا نہیں ہے، اور اس کے مقابلے میں کیا لفظ استعمال کیا؟ کہ وہ سننے والا ہے. اور ادھر کہا کہ اللہ تعالیٰ غیب نہیں ہے، تو غیب کے مقابلے میں لفظ کیا آنا چاہیے؟ حاضر. اللہ غیب نہیں بلکہ حاضر ہے، لیکن آپ نے کیا کہا ہے؟ اللہ غیب نہیں ہے، قریب. وہ قریب ہے، حاضر کا لفظ نہیں بولا. لوگ کہتے ہیں جی اللہ تعالیٰ حاضر ناظر ہے. اللہ تعالیٰ تو اللہ تعالیٰ ناظر ہیں، دیکھنے والے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں، لیکن اللہ کے اوپر حاضر کا لفظ بولنا اس سے بچنا چاہیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ پہ یہ لفظ استعمال نہیں کیا، آپ نے کہا کہ اللہ غیب نہیں ہے بلکہ قریب ہے. حاضر کا مطلب ہوگا کہ اللہ ہر جگہ موجود ہے، اور یہ ان لوگوں کا عقیدہ ہے جو سلف صالحین کا، صحابہ کرام کا، تابعین کا عقیدہ نہیں رکھتے، غلط عقائد رکھتے ہیں. ان کا عقیدہ یہ کہ اللہ ہر جگہ موجود ہے، اللہ ہر چیز میں موجود ہے، اللہ ہر انسان میں موجود ہے، اور وہی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دلوں میں رہتا ہے. یہ الفاظ غلط ہیں، درست نہیں ہے.
ہمارا عقیدہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ عرش پہ مستوی ہے، اللہ تعالیٰ اوپر ہیں، ساری مخلوقات سے اوپر، اور اوپر ہو کر اللہ تعالیٰ ہر آواز کو سنتے ہیں، ہر ایک کو دیکھ رہے ہیں، ہر کوئی اللہ کے علم میں ہے، ہر کوئی اللہ کی قدرت میں ہے، کوئی بھی اللہ کے کنٹرول سے باہر نہیں ہے۔ اس کے بعد کیا کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ قریب ہے، تو کیا اللہ ہر ایک کے قریب ہے؟ یہ ایک مسئلہ ہے۔ امام ابن تیمیہ اور امام ابن القیم ان دونوں نے بیان کیا ہے کہ اللہ کا قرب ہر ایک کے لیے نہیں ہے، قرب جو ہے اللہ کا یہ بڑی اعلیٰ قسم کی صفت ہے، یہ اللہ کے اعلیٰ بندوں کے لیے ہے، اللہ قریب ہے اپنے نیک بندوں کے، اللہ قریب ہوتا ہے ان کے جو اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں، اللہ قریب ہوتا ہے ان کے جو اللہ کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر یہ کہا جائے کہ اللہ کافروں کے بھی قریب ہے تو یہ غلط ہوگا، یہ درست نہیں ہے۔ آپ قرآن کریم کو لے لیں، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، کہ جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں تو میں تو قریب ہوں، تو کیا اللہ ہر ایک کے قریب ہے؟ نہیں، وضاحت آ گئی، قریب اجیب دعوت الداع اذا دعانی، جب دعا کرنے والا مجھ سے دعا کرتا ہے میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں، کیونکہ میں اس کے قریب ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ کافروں کے قریب نہیں ہے۔ وَهُوَ مَعَاكُمْ، اس کے بعد کیا کہا کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے، مَعَاكُمْ یعنی کہ اللہ کی معیت، معیت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ساتھ ہونا، تو اللہ کی معیت کن کے لیے ہے؟ اللہ تعالیٰ ہر ایک کے ساتھ ہے، یہ وہ چیز ہے، معیت جو ہے وہ ہر ایک کے لیے ہے۔ لیکن معیت کی دو قسمیں ہیں، پھر اللہ کا بندے کے ساتھ ہونا اس کی دو قسمیں ہیں، جو اللہ کے خاص بندے ہیں اللہ کی خصوصی معیت ان کے ساتھ ہوتی ہے، اور جو اللہ کے عام بندے ہیں اللہ تعالیٰ کی عام معیت ان کے ساتھ ہوتی ہے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ اللہ تعالیٰ علم کے لحاظ سے ہر ایک کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ علم کے لحاظ سے مسلمان کے ساتھ بھی، کافر کے ساتھ بھی، کوئی کافر ایسا نہیں ہے جو اللہ کے علم سے باہر ہو، تو اللہ تعالیٰ علم کے لحاظ سے ہر ایک کے ساتھ ہیں۔ لیکن ایک ہوتی اللہ کی خاص معیت، وہ کن کے لیے ہے؟ وہ مومنوں کے لیے ہے، وہ نبیوں کے لیے ہے، وہ نیک لوگوں کے لیے ہے۔ آپ غور کریں کہ جب جناب صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ غار ثور میں تھے، اور مکہ والے تلاش کرتے ہوئے غار ثور کے دہانے پہ پہنچ گئے، جناب صدیق نے دیکھا کہ غار کے اندر سے وہ نظر آ رہے ہیں، اور اگر وہ تھوڑا سا نیچے دیکھیں گے تو ان کی نگاہ نبی علیہ السلام پہ پڑ جائے گی، اور وہ ان کی نیت بری ہے، ان کے عزائم برے ہیں۔ تو جناب صدیق پریشان ہو گئے، ٹینشن کا شکار ہو گئے، غمگین ہو گئے، ان کو ٹینشن اپنی نہیں تھی، ان کو ٹینشن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تھی۔ اس موقع پہ اللہ کے رسول نے کیا کہا تھا؟ لا تحزن ان اللہ معنا، آپ غم نہ کریں، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں آپ غم نہ کریں، اللہ ہمارے ساتھ ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے، ان کے ساتھ نہیں ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ تذکرہ ہو رہا ہے خصوصی معیت کا، عام معیت کا نہیں۔ اگر عام معیت ہوتی تو اللہ کے رسول یہ نہ کہتے ہمارے ساتھ ہے، پھر تو اللہ کافروں کے بھی ساتھ ہے۔ علم کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ تھا جو غار کے اندر تھے، اور ان کے بھی ساتھ تھا جو غار کے باہر تھے، لیکن مدد کے لحاظ سے خاص معیت، اللہ کی مدد، اللہ کی تائید، اللہ کی توفیق، اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھا، جناب بکر کے ساتھ تھا، کافروں کے ساتھ نہیں تھا۔ تو یہ ہے وَهُوَ مَعَاكُمْ، اور اسی لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ، اللہ تعالیٰ کن کے ساتھ ہوتا ہے؟ صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ کیا مطلب؟ اللہ ان کی نصرت کرتا ہے، اللہ ان کی مدد کرتا ہے، اللہ ان کی تائید کرتا ہے۔ تو یہ جو آپ نے کہا وَهُوَ مَعَاكُمْ، اللہ تمہارے ساتھ ہے، تو یہاں امید یہ ہے کہ خاص میت مراد ہے، کیونکہ یہ سب کون ہیں؟ صحابہ کرام، مسلمان، نیک لوگ۔ اس کے بعد آپ دیکھیں نا، افسوس ہوتا ہے ان لوگوں پہ جو اللہ کی صفات کا انکار کرتے ہیں، تاویلیں کرتے ہیں،
اور جو مانتے ہیں ان کو کتنا مزہ آتا ہے کہ ہمارے رب کا تعارف آیا، ہمارے رب کی شان بیان ہو رہی ہے، ہمارے رب کے بارے میں وہ بھی چیزیں بیان ہو رہی ہیں جو رب کی خوبیاں ہیں، اور وہ چیزیں بھی بیان ہو رہی ہیں جو اگر اللہ کے ساتھ اللہ کی طرف منسوخ کی جائیں تو وہ اہم ہے. اس کے بعد ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں وَأَنَا خَلْفَ دَابَّةِ رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، اور میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جانور کے پیچھے تھا، یعنی کہ جس جانور پہ آپ سوار تھے میں آپ کی سواری کے پیچھے تھا. فَسَمِعَنِي، تو آپ نے مجھے سنا. وَأَنَا أَقُولُ، جب کہ میں کہہ رہا تھا لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ، یعنی کہ میں لا حول ولا قوت الا باللہ کا وظیفہ کر رہا تھا، میں لا حول ولا قوت الا باللہ بار بار پڑھ رہا تھا، اور میری آواز سن لی کس نے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے. لا حول ولا قوت الا باللہ کا معنی کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے؟ کہ گناہوں سے بچانے والا اور خیر کی قوت دینے والا، طاقت دینے والا صرف ایک اللہ ہے. میں اگر گناہوں سے بچا ہوا ہوں تو میرا کمال نہیں، کمال کس کا؟ اللہ کا. میں اگر چند نیکیاں کرتا ہوں، میں اگر ذکر کرتا ہوں، تلاوت کرتا ہوں، نماز پڑھتا ہوں، تو کمال میرا نہیں، اللہ تعالیٰ کا ہے. اللہ کی توفیق کے بغیر نہ گناہوں سے بچنا ممکن، اور اللہ کی توفیق کے بغیر نہ ہی نیکی کرنا ممکن. لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ عظیم کلمات ہیں. انسان اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ میں اللہ کی مدد کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوں، میں زیرو ہوں، میرا مال اللہ کی طرف سے، میری اولاد اللہ کی طرف سے، اگر میرے پاس اچھی گاڑی ہے، اچھے کپڑے ہیں، اولاد ہے، علم ہے، جو کچھ ہے وہ اس مالک کی طرف سے ہے، میں کچھ بھی نہیں. تو لا حول ولا قوت الا باللہ، گناہوں سے پھرنا ممکن نہیں ہے، ولا قوت، اور نیکی کرنا ممکن نہیں ہے، الا باللہ، مگر اللہ کے ذریعے، اللہ کے ساتھ، اللہ کی توفیق سے. فقال علی، تو مجھ سے کہا، آپ نے مجھ سے کہا، کس نے؟ اللہ کے رسول نے. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ ابو موسیٰ اشعری کہہ رہے ہیں. تو مجھ سے آپ کہا یا عبداللہ ابن قیس، اے عبداللہ ابن قیس. قلت، میں نے کہا لبیک یا رسول اللہ، میں حاضر ہوں اے اللہ کے رسول. لبیک یا رسول اللہ، آج بھی یہ نعرہ لگتا ہے. تو کیا آج یہ کہنا لبیک یا رسول اللہ ٹھیک ہے؟ جب ابو موسیٰ اشعری نے کہا تب تو اللہ کے رسول سامنے موجود تھے، آپ کو مخاطب کر کے کہا میں حاضر ہوں اللہ کے رسول. تو آج اگر کوئی مسلمان کہتا ہے لبیک یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول میں حاضر ہوں، تو کیا یہ کہنا ٹھیک ہے؟ یہاں پہ دیکھنا پڑے گا کہنے والے کا عقیدہ کیا ہے. اگر اس کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام میرے یہ الفاظ سن رہے ہیں، آپ حاضر و ناظر ہیں، اور میں آپ کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں اے اللہ کے رسول میں حاضر ہوں، تو یہ الفاظ کہنا غلط ہے، بالکل غلط عقیدہ ہے، یہ جائز نہیں ہے. اور اگر عقیدہ ٹھیک ہے، عقیدہ ٹھیک ہے، یہ عقیدہ نہیں ہے کہ آپ حاضر ناظر ہیں، عقیدہ یہ ہے کہ آپ فوت ہو چکے، دنیا سے جا چکے، صرف برزخی زندگی آپ کو حاصل ہے، دنیاوی زندگی نہیں، تو آپ اللہ کے مہمان ہیں، اللہ نے آپ کو بڑی عظیم شان، بڑا عظیم مقام دیا ہے، لیکن ہم انسانوں سے آپ کا رابطہ نہیں ہے. تو لبیک یا رسول اللہ یہ الفاظ کہے جا رہے ہیں مثال کے طور پہ کافروں کو جلانے کے لیے، تو پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جو احباب سعودی عرب میں رہتے ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا کہ جب کبھی کافر لوگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین کرتے ہیں تو سعودی عرب کے لوگ اپنی گاڑیوں کے پیچھے، گاڑیوں کے اوپر لکھ لیتے ہیں لبیک یا رسول اللہ، حالانکہ سعودیہ والوں کا عقیدہ ٹھیک ہوتا ہے. ان کا عقیدہ یہ نہیں ہوتا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام حاضر ہیں، موجود ہیں، تو وہ کیوں لکھتے ہیں؟ کافروں کو جلانے کے لیے، کہ اللہ کے رسول ہم آپ کے دفاع کے لیے حاضر. لیکن ان کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اللہ کے رسول ہمارے الفاظ سن رہے ہیں یا دیکھ رہے ہیں. قال، تو آپ نے کہا الا ادلک،
على كلمة من كنز من كنوز الجنة، کیا میں تمہیں، کیا میں تمہاری جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کے لفظ پہ رہنمائی نہ کروں، کیا میں تمہاری رہنمائی علی کلمت ایسے الفاظ پہ نہ کروں جو جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے. قلت، میں نے کہا، بلا یا رسول اللہ، کیوں نہیں اللہ کے رسول، فداک ابی و امی، آپ پہ میرے ماں باپ قربان ہوں. قال، تو آپ نے کہا، لا حول ولا قوت الا باللہ. تو اسے پتا چلا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کتنے عظیم الفاظ ہیں، جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے. اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں. ایک مطلب یہ ہے کہ جب آپ یہ الفاظ کہیں گے تو یہ الفاظ کہنے کی وجہ سے آپ کو جنت کے خزانے ملیں گے. تو یہ الفاظ بذات خود خزانہ نہیں ہے، لیکن ان کے ذریعے جنت کا خزانہ ملتا ہے. اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ الفاظ خود جنت کا خزانہ ہے. تو بہرحال اس سے ان الفاظ کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے. تو ان الفاظ کو کثرت سے کہتے رہنا چاہیے. اس کے بعد باب نمبر 31، باب نصرت بالروح بھی. باب کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ کو باب بنایا گیا ہے. کیا الفاظ ہیں آپ کے؟ کہ میری روح کے ذریعے مدد کی گئی ہے. کیا مطلب اس کا؟ مطلب اس کا یہ ہے کہ اللہ رب العزت آپ کا روب آپ کے دشمنوں پہ ڈال دیتے ہیں اور دشمن کو شکست دینا آسان ہو جاتا ہے. حدیث نمبر 909 909 قاف، اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے. کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، بعثت بجوامع الکلم. جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ بشک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعثت بجوامع الکلم، مجھے جامع کلمات کے ساتھ بھیجا گیا ہے. یعنی کہ اللہ نے مجھے نبی بنایا اور ساتھ ہی اللہ نے مجھے جامع کلمات کہنے کی توفیق دی ہے. مجھ میں اللہ نے یہ صلاحیت رکھ دی ہے کہ میں جامع ترین الفاظ کہتا ہوں. کیا مطلب ہے جامع الفاظ، جامع قسم کے کلمات؟ یعنی کہ چند الفاظ کہنے اور اس کا معنی اور مفہوم وسیع ہونا، بجائے اس کے کہ آپ 100 چیزیں بیان کریں، 200 لفظ کہہ کے. اللہ رب العزت نے آپ کو صلاحیت دی کہ آپ 100 چیزیں بیان کرتے تھے 5 لفظ کے ذریعے، 10 لفظوں کے ذریعے. اس کی مثال پہلے میں قرآن سے دینا چاہوں گا. اللہ تعالیٰ قرآن حکیم میں کہتے ہیں، وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، کہ اللہ تعالیٰ وہ چیزیں پیدا کرے گا جو تم نہیں جانتے. اب ایک یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کہہ دیتے کہ اللہ تعالیٰ ان قریب جہاز پیدا کرے گا، ٹینک پیدا کرے گا، میزائل پیدا کرے گا، موبائل پیدا کرے گا، سپیکر پیدا کرے گا، اینک پیدا کرے گا، کیمرہ پیدا کرے گا، کمپیوٹر پیدا کرے گا. تو یہ کتنے صفحے ہو جاتے؟ شاید اس کے 30 پارے بن جاتے کہ اللہ نے یہ چیزیں بھی پیدا کرنی ہیں. تو اب جو چیزیں نزول قرآن کے بعد جو چیزیں پیدا ہوئیں وہ اتنی ساری ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ اس زمانے میں ان کا نام لیتے تو شاید یہ 30 پارے الگ سے بن جاتے. لیکن اللہ تعالیٰ جامع الفاظ کہتے ہیں. فرمایا، وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اللہ وہ چیزیں پیدا کرے گا جو تم نہیں جانتے. معلوم نہیں قیامت تک کتنی چیزیں پیدا ہونی ہیں، وہ سب اس میں شامل ہوں گی. نبی علیہ السلام کی طرف آ جائیں، آپ فرماتے ہیں،
من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. جو ہمارے اس دین میں نیا کام داخل کرے تو اس کا نیا کام کیا مردود ہے، ناقابل قبول ہے. اور ایسی آپ ایک اور جگہ کہتے ہیں کل بدعت ضلال، ہر بدعت کیا ہے؟ گمراہی. اب ایک یہ تھا کہ آپ کہتے کہ تیجا چونکہ نیا کام ہے اس لیے مردود ہے، ناقابل قبول ہے. میں نے نہیں دیا تیجا، میں نے مقرر نہیں کیا، ساتواں میں نے مقرر نہیں کیا، چالیسواں میں نے مقرر نہیں کیا، برسی میں نے نہیں بتائی، عرس میں نے نہیں بتایا، گیارہویں میں نے نہیں بتائی، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے نہیں بتائی. تو یہ چیزیں جو ہیں بعد میں ایجاد ہوں گی، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کیا ہیں؟ چونکہ نہیں ہیں، میں نے نہیں بتائی، ان کو دین کے نام پہ کیا جائے گا تو یہ ناقابل قبول ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا سے چلے جانے کے بعد سے لے کر اب تک جو دین میں نئے کام داخل کیے گئے جن کو ہم بدعات کہتے ہیں وہ بہت ساری، اور معلوم نہیں قیامت تک کتنی بدعات ایجاد ہوں گی. اب بجائے اس کے کہ آپ ایک ایک بدعت کا نام لیتے، آپ نے جامع ترین الفاظ کہہ دیے، فرمایا جو بھی ہمارے اس دین میں نیا کام نکالے گا وہ نیا کام مردود ہے. تو اب دیکھیے ہر بدعت کے لیے، ہر بدعت کو غلط کہنے کے لیے ہم یہی حدیث پڑھیں، ہر بدعت کو غلط کہنے کے لیے ہم کہیں گے کل بدعت ضلال. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگر بدعات کے نام بتاتے تو شاید اس کے کوئی 200-300 صفحات ہو جاتے، لیکن آپ نے جامع لفظ استعمال کیے، فرمایا اسی لیے آپ کہتے ہیں بعثت بجوامع الکلم، مجھے جامع ترین الفاظ کے ساتھ بھیجا گیا ہے. ونصرت بالروب، اور میری روب کے ذریعے مدد کی گئی ہے. یہ تو حدیث جو ہم پڑھ رہے ہیں جناب ابو ہریرہ کی بیان کرتا ہے. ایک حدیث آتی ہے جناب جابر سے بخاری شریف میں، اس میں آپ نے فرمایا کہ میں ایک مہینے کی فاصلے پہ ہوتا ہوں کہ دشمن کے دلوں میں میرا روب ڈال دیا جاتا ہے. یہ کہ جب میں نے دشمن سے لڑنا ہوتا ہے، ان پہ حملہ کرنا ہوتا ہے، ابھی میں ایک مہینے کی مسافت پہ ہوتا ہوں، ایک مہینہ میرے ان کے درمیان سفر باقی ہوتا ہے، تو اسی وقت سے ان کے دلوں میں میرا روب ڈال دیا جاتا ہے. یہ بھی آپ کا بہت بڑا اعزاز ہے، اللہ نے آپ کو بہت بڑی شان دی ہے اس طرح کہ نصرت بالروبی، روب کے ذریعے میری مدد کی گئی ہے. فبین انا نائم اتیت بمفاتیح خزائن الارض فوضعت فی یدی فی یدی، جبکہ میں سویا ہوا تھا. اب آپ اپنے خواب بیان کرنے لگے ہیں، فرمایا جبکہ میں سویا ہوا تھا میرے پاس زمین کے خزانوں کی چابیاں لائی گئیں. فوضعت، تو میرے ہاتھ میں رکھ دی گئی. زمین کے خزانوں کی چابیاں لائی گئیں اور میرے ہاتھ میں رکھ دی گئی. قال ابو ہریرہ، جناب ابو ہریرہ کہتے ہیں، وقد ذهب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یقیناً نبی علیہ الصلوۃ والسلام جا چکے. وانتم تنتصلونها، اور تم ان خزانوں کو نکال رہے ہو. اچھا جی، اس ان الفاظ پہ غور کریں. ابو ہریرہ کیا کہتے ہیں، اللہ کے رسول جا چکے ہیں یا حاضر ناظر ہیں؟ ابو ہریرہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول جا چکے اور تم یہ خزانے نکال رہے ہو. ابو ہریرہ نے یہ نہیں کہا کہ لوگوں تم خزانے نکال رہے ہو اور اللہ کے رسول تم میں موجود ہے اور دیکھ رہے ہیں. تو صحابہ کرام کا عقیدہ کتنا صاف ستھرا ہے، قرآن کے عین مطابق ہے، احادیث کے عین مطابق ہے. اس کے بعد اس کا کیا مطلب ہے کہ زمین کے خزانوں کی چابیاں میرے پاس لائی گئیں اور میرے ہاتھوں میں رکھ دی گئیں؟ اس سے مراد وہ فتوحات ہیں جو بعد میں آپ کے صحابہ کرام کو ملی، اور خزانے بھی ملے، رومیوں کے خزانے، فارسیوں کے، ایرانیوں کے خزانے، اور دنیا کے دیگر ممالک کے خزانے مسلمانوں کے ہاتھ میں آئے. بہت مال آیا، بہت پیسہ آیا، اسی کی طرف اشارہ ہے. آپ کہتے ہیں کہ میرے پاس زمین کے خزانوں کی چابیاں لائی گئیں اور میرے ہاتھوں میں رکھ دی گئیں، یعنی کہ آپ اور آپ کی امت کو
یہ خزانے دیے گئے اور یہ فتوحات دی گئی اور یہ خواب پورا ہوا. یہ خواب پورا ہوا, نبیوں کے خواب ویسے بھی حقیقت ہوتے ہیں. تو جناب ابو ہریرہ کہہ رہے ہیں یقین اللہ کے رسول چلے گئے ہیں اور تم ان خزانوں کو نکال رہے ہو, ان کے خزانوں کو حاصل کر رہے ہو. اس کے بعد باب نمبر 32, کیا باب ہے؟ باب هل تنصرون الا بضعفائكم, تمہاری مدد نہیں ہوتی مگر تمہارے کمزور لوگوں کے سبب سے. معاشرے کے وہ لوگ جو کمزور ہیں, جن کو ہم اہمیت نہیں دیتے, ان کی وجہ سے باقی لوگوں کو مدد ملتی ہے. اس کی مزید وضاحت حدیث سے ہو جائے گی. حدیث نمبر 910 خا, اس حدیث کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری. عن مصعب بن سعد بن ابی وقاص, روایت ہے کس سے؟ مصعب بن سعد بن ابی وقاص سے. قال, وہ کہتے ہیں را سعد ان له فضلا علی من دونا, کہ جناب سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور وہ مصعب کے کیا رکھتے ہیں؟ والد. تو مصعب اپنے والد کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ میرے والد سعد جو ہیں ان کا یہ خیال تھا کہ انہیں ان لوگوں پہ فضیلت حاصل ہے جو ان سے کم تر ہیں. جناب سعد کے دل میں یہ بات آئی کہ میں بہت سارے لوگوں سے افضل اور بہتر ہوں. کس لحاظ سے؟ کہ میں اللہ کی راہ میں لڑتا ہوں, میں بہترین تیر انداز ہوں, میں اللہ کے رسول کا دفاع کرتا ہوں, میں اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا ہوں. تو اللہ نے مجھے بہادری کی وجہ سے اور مال خرچ کرنے کی وجہ سے بہت سے لوگوں پہ فوقیت دی ہے, فضیلت دی ہے, میں ان سے افضل ہوں, ان سے بہتر ہوں. یہ بات ان کے دل میں آ گئی. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے, هل تنصرون وترزقون الا بضعفائكم, تمہیں مدد نہیں ملتی اور تمہیں رزق نہیں ملتا مگر تمہارے کمزور لوگوں کی وجہ سے. یعنی کہ تمہیں جو غلبہ ملتا ہے, جو فتوحات ملتی ہیں, جو اللہ کی مدد نازل ہوتی ہے, جو اللہ کا رزق ملتا ہے, وہ کمزور لوگوں کی وجہ سے ملتا ہے. اس حدیث میں عبرت ہے میرے لیے اور آپ کے لیے کہ اپنے کمزور رشتہ داروں کو بوجھ نہ سمجھیں, محلے کے کمزور لوگوں کو بوجھ نہ سمجھیں. ہو سکتا ہے آپ کے گھر میں جو رزق آ رہا ہو ان کی وجہ سے آ رہا ہو کہ آپ ان کے اوپر خرچ کرتے ہیں تو اللہ آپ کو دے رہا ہو. اور ویسے بھی صحیح حدیث ہے کہ صلہ رحمی کی وجہ سے عمر میں بھی برکت پڑتی ہے, رزق میں بھی اضافہ ہوتا ہے. یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ جو کمزور لوگ ہیں ان کی وجہ سے تمہیں مدد بھی ملتی ہے اللہ کی اور تمہیں رزق بھی ملتا ہے. اور امام نسائی نے جب اس حدیث کو روایت کیا تو وہاں پہ یہ وضاحت آئی ہے کہ کمزور لوگوں کی نمازوں, روزوں اور دعاؤں کی وجہ سے تمہیں مدد ملتی ہے. تو اس سے پتا چلا کہ جہاد میں آپ جب جائیں تو جو لوگ آپ کے مقابلے میں کمزور ہیں آپ کی طرح نہیں لڑ سکتے, تو آپ ان کو حقیر نہ جانیں. یہ نہ سمجھیں کہ یہ بوجھ ہیں, یہ چٹی ہیں, ایسے ہی ان کو تنہا دینا پڑتی ہے, ایسے ہی ان کو کھانا دینا پڑتا ہے, اس سے بہتر ہے ہم گھروں میں بیٹھے. نہ نہ نہ, ہو سکتا ہے نیت کے لحاظ سے وہ تم سے آگے ہوں, اللہ سے تعلق کے لحاظ سے تم سے آگے ہوں, اور ان کی دعاؤں کی وجہ سے, ان کے التجاؤں کی وجہ سے تمہیں مدد مل رہی ہو, اللہ کی برکتیں نازل ہو رہی ہو. حدیث نمبر 911, اس حدیث کو روایت کرنے والے امام کون ہے؟ امام بخاری. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, تعیس عبد الدینار وعبد الدرہم وعبد الخمیصہ, تعیس ہلاک ہو جائے, کون؟ دینار کی پوجا کرنے والا, دینار کی عبادت کرنے والا, یعنی کہ جو مال کا اتنا حریص ہے کہ ایسے لگتا ہے جیسے وہ سونے کی چاندی کی عبادت کرتا ہو, ان کا پجاری ہو, صبح و شام مال مال, دینار درہم پاؤنڈ ڈالر پیسہ,
تو آپ کہہ رہے ہیں تائیس عبد الدینار، ویسے تو ہر بندہ مال کی محبت میں مبتلا ہے، یہ تو قرآن نے بیان کر دیا ہے، وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، مال کی محبت ہر انسان کے دل میں ہے، لیکن ایک وہ محبت ہے جو اس حد تک ہوتی ہے کہ جیسے انسان مال کی پوجا کرتا ہو، ان کے انسان مال کی خاطر رب کو نظر انداز کر دے، اللہ کے رسول کو نظر انداز کر دے، قرآن کو، نمازوں کو، عبادت کو، رشتہ داروں کو، اولاد کو، یہ وہ ہے جو مال کا پجاری. فرمایا تائیس عبد الدینار، دینار کا پجاری ہلاک ہو جائے، وہ عبد الدرہم، اور درہم کا بندہ، دینار کہتے ہیں سونے کے سکے کو اور درہم کہتے ہیں چاندی کے سکے کو. تو فرمایا دینار کا بندہ ہلاک ہو جائے، درہم کا بندہ ہلاک ہو جائے، وہ عبد الخمیسہ، اور نقش و نگار والی چادر کا بندہ بھی ہلاک ہو جائے جو اچھے لباس کا پجاری ہے. تو یہ سارا مال ہے، دینار ہو، درہم ہو یا چادر ہو. ان اوتیا رضیا، یہ کون ہے دینار کی پوجا کرنے والا، یہ درہم کا بندہ کون ہے، یہ لباس کا بندہ کون ہے؟ فرمایا یہ وہ ہے کہ اگر اسے مال دیا جائے تو راضی ہے، تو راضی ہے، اگر مال ملے تو رب پہ بھی راضی ہے، لوگوں پہ بھی راضی ہے، دینے والوں پہ بھی راضی، رب پہ بھی راضی. ان اوتیا رضی، اگر اسے مال دی پہ اللہ پہ بھی ناراض، لوگوں پہ بھی ناراض. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن حکیم میں، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ. کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں کنارے پہ کھڑے ہو کے، اور اگر اس سے مال نہ ملے بلکہ مصیبتیں آ جائیں، آزمائشیں آ جائیں، تو وہ مرتد ہو جاتا ہے، دین کو چھوڑ کے باہر کھڑا ہوتا ہے، اسی لیے کنارے پہ رہتا ہے، صحیح طرح اسلام میں داخل ہوتا ہی نہیں، مسلمانوں میں داخل ہوتا ہی نہیں. اللہ کہتے ہیں خاسرہ دنیا والآخرہ، یہ دنیا میں بھی گھاٹے میں ہے، آخرت میں بھی گھاٹے میں ہوگا. آپ مزید فرما، ناکام و نامراد ہو جائے. ان تکسا کا معنی یہ ہے کہ اپنے سر کے بل گر پڑے، سر کے بل گر پڑے، اور یہ بدعا ہے تباہی کی، بربادی کی، ناکامی کی. تو کیا کہیں گے؟ تائیسا ہلاک ہو جائے، ون تکسا، اور یہ سر کے بل گر پڑے، ان کے نقصے کانٹا چوبے تو کانٹا نکالنے والا نہ ملے، جب اسے کانٹا چوبے تو کانٹا نکالنے والا کوئی نہ ملے. طوبی لعبد آخذ بعنان فرسه فی سبیل اللہ. طوبی، خوشخبری یہ ہے، لعبد، اس بندے کے لیے، آخذ، جو پکڑے ہوئے ہے جہاد میں، گھوڑے کی لگام اس نے پکڑی ہوئی ہے، اشاسن رأسہ، اس کے سر کے بال پر آگندہ ہے، اشاسا رأسہ، اس کے سر کے بال پر آگندہ ہے، سر کے بال اڑے ہوئے، بکھرے ہوئے، مغبر رتن قدمہ، اس کے پاؤں غبار آلود ہیں، پاؤں پہ مٹی. بندہ، درہم کا بندہ، لباس کا بندہ، مال ملے تو خوش مرنا ناراض، اس کے بعد دوسرے بندے کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. فرمایا خوشخبری ہے اس بندے کے لیے جو اللہ کی راہ میں، ان کے جہاد میں، اپنے گھوڑے کی لگام کو پکڑے ہوئے ہے، اس کے سر کے بال پر آگندہ ہے، مغبر رتن قدماہ، اگر وہ پہرے میں ہے تو وہ پہرے میں ہے، یعنی کہ اگر اس کی ڈیوٹی لگا دی گئی کہ دشمن کے سامنے پہرا دینا ہے، وہ ادھر کھڑا رہے گا، خوشی سے یہ ڈیوٹی دے گا، کوئی شکوہ نہیں،
कोई इतराज नहीं। ये नहीं कहेगा मेरी ड्यूटी उधर लगाओ, नहीं तुमने मुझे दुश्मन के सामने को खड़ा कर दिया है। नहीं, इनकान फिर हिरासत, इनकान फिर हिरासत, अगर वो और अगर वो लश्कर के पीछे है तो वो लश्कर के पीछे है, यानी कि अगर आप उसको सबसे आगे कर दें दुश्मन के सामने उधर भी खुश, अगर आप उसको सबसे पीछे भेज दें तो उधर भी खुश, जिधर आप उसकी ड्यूटी लगा दें वो राजी है। वह इनका नफिस ताकत, ताकत से मुराद क्या लेंगे, लश्कर का पिछला हिस्सा, यानी कि इसका मुकाम और मर्तबा क्या है अपने लश्कर में, इसकी हसीयत क्या है कि अगर इसको वो कोई काम कहे उसकी कोई बात नहीं मानेगा, छुट्टी मांगे उसको छुट्टी नहीं मिलेगी, जाने की इजाजत मांगे उसको नहीं मिलेगी, क्योंकि लोगों की निगाहों में उसकी कोई हैसियत ही नहीं। लेकिन अल्लाह के यहां उसका मकाम और मर्तबा बड़ा ऊंचा है। ये बंदा फरमाया इन इस्तादन लम युदन लहू, अगर वो इजाजत मांगे तो उसे इजाजत नहीं दी जाएगी, व इन शफा लम युशफा, और अगर वो कोई शफात करे तो उसकी सिफारिश कबूल नहीं की जाएगी। दुनिया में ये उसका हाल है, लेकिन अल्लाह के यहां उसका मकाम मर्तबा बहुत ऊंचा है। तो इस हदीस से भी जिनका हमारी निगाहों में कोई मकाम मर्तबा नहीं है, अल्लाह के यहां उनका मकाम मर्तबा बहुत ऊंचा होता है, और कई दफा इंसान को जो मदद मिलती है उनकी वजह से मिलती है, और इंसान उनको बोझ समझता है, इंसान उनसे जान छुड़ाता है। क्या हमने वो वाकया नहीं पढ़ा जो सूरह कलम में आया है? मैं हर भाई से दरख्वास्त करूंगा कि वो पढ़े सूरह कलम। जब बाग का फल काटता तो फकीरों में तकसीम करता, मस्कीनों में तकसीम करता, घर वालों को भी खिलाता, अल्लाह की राह में भी देता। जब फौत हो गया तो बच्चों ने समझा कि हमारा बाप बेवकूफ था, सारा माल गरीबों मस्किनों पे लुटा दिया करता था। उन्होंने कहा कि हम रात के वक्त जाएंगे और फल काटेंगे ताकि फकीर सोए हुए हों, कोई लेने के लिए आए ही नहीं। वो गए, बाघ मिल नहीं रहा। कहते हैं लगता है कि हम रास्ता भूल गए हैं। दूसरे भाई ने कहा रास्ता नहीं भूले, शायद हमने रब को भुला दिया था, उसकी सजा मिली है। तो पता चला कि बाग के ऊपर अल्लाह का अजाब आया और बाग ऐसे हो गया गोया को कभी था ही नहीं। तो गरीबों फकीरों मिस्किनों को जब हम बोझ समझेंगे तो ये सूरत हाल होगी। उसके बाद बाब नंबर 33, बाब अल हरबु खिदातुन या खदातुन या खुदातुन, तीनों तरह पढ़ा जा सकता है। लड़ाई धोखे का नाम है, लड़ाई धोखे का नाम है। ये हदीस पढ़ने से पहले इमाम नववी रहिमहुल्ला का एक कौल आपके सामने रखना चाहूंगा ताकि आप हदीस का सही माना जान सकें। ऐसा ना हो कि आप हदीस का गलत मफहूम ले लें और फिर इस्लाम को बदनाम करें और अल्लाह को भी नाराज कर बैठे। इमाम नववी कहते हैं इत्तफकू अला जवाद खिदाइल कुफारी कैफमा अमकन, उलमाए किराम के इस बात पे इत्तेफाक है कि काफिरों को धोखा देना जायज है जैसे भी मुमकिन हो, इल्ला अन यकून फीह नक़्द अहदिन औ अमान फला यजूस, लेकिन अगर काफिरों को धोखा देते हुए जो उनसे मुआहदा किया था वो टूट रहा हो तो फिर जायज नहीं है। जो आपने उनको अमान दी थी, अमन दिया था, पनाह दी थी, उसको तोड़ा जा रहा हो तो ऐसा धोखा देना जायज नहीं है। धोखा दीजिए काफिरों को लेकिन वैसे जैसे नबी अलैहिस्सलाम देते थे। आपने अगर लड़ने के लिए दाई जानब जाना होता तो आप मदीना से निकलते किस जानब थे, बाई जानब, उधर से निकलते। अब अगर कोई जासूस है तो रिपोर्ट देगा किन को, जो इधर है,
جبکہ آپ نے حملہ کدھر کرنا ہے؟ ادھر حملہ آپ نے کرنا ہے ان اس دشمن پہ جو دائیں جانب رہتا ہے، لیکن مدینہ سے آپ نکل رہے ہیں کس جانب؟ بائیں جانب. لیکن یہ نہیں کہ آپ کافروں سے معاہدہ کریں اور معاہدہ اس نیت سے کریں کہ چلیں معاہدہ کر لیتے ہیں پھر توڑ دیں گے. اسلام اس کی قطر اجازت نہیں دیتا. آپ کسی کافر کو پناہ دیں کہیں کہ تم ہتھیار ڈال دو میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، بعد میں قتل کر دیں، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. تو دشمن کو دھوکہ دیجئے، دشمن سے چال چلیے، لیکن کسی معاہدے کی خلاف ورزی کیے بغیر اور کوئی اخلاقی طور پہ جو آپ نے ان کو پناہ وغیرہ دی ہے اس کو توڑے بغیر. آپ کسی کو پناہ دیں یا ان کا کوئی سفیر آئے آپ اس کو قتل کر ڈالیں اور سمجھیں کہ جناب میں بڑا کامیاب چالباز ہوں، تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے، اس کو چالبازی نہیں کہتے. تو لڑائی دھوکے کا نام ہے. دھوکا کیا ہے؟ مثال کے طور پہ آپ کی فوج ہے صرف 1,000، دشمن کو آپ یہ زہر کریں کہ آپ کی فوج 30,000 ہے، جیسا کہ جناب خالد بن ولید نے ایک لڑائی میں کیا تھا کہ مثال کے طور پہ 1500 آدمی لڑنے کے لیے دشمن کے سامنے کھڑے ہو گئے اور جو باقی تھے وہ باری باری ہر آدھے گھنٹے بعد گھنٹے کے بعد 50 آدمی آ رہے نعرے لگاتے ہوئے، اور دشمن سمجھتا کہ ان کا ایک اور گروپ آ گیا، ایک اور آ گیا، ایک اور آ گیا. اس انداز سے آپ چال چلیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ان احادیث کو صحیح معنوں میں سمجھنے کی توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ ان کے غلط مفہوم سے ہمیں محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ان احادیث کی محبت ہمارے دلوں میں داخل فرمائے، اور ان احادیث پہ عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو استقامت دے. آپ لوگ آدھی کتاب ہونے جا رہی ہے، اور آپ لوگ جس پیار و محبت سے یہ حدیث پڑھ رہے ہیں مجھے اس پہ بڑی خوشی ہوتی ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ اللہ ہم پہ خوش ہو جائے، اللہ ہم پہ راضی ہو جائے. میری دعا ہے آپ کے لیے اور اپنے لیے، اللہ ہم سب کو اخلاص دے، اللہ تعالیٰ ہم سب پہ راضی ہو جائے، اور اللہ کرے کہ ہماری پوری زندگی قرآن کریم کی آیات پڑھتے ہوئے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پڑھتے ہوئے گزرے. صرف یہ الوافی کافی نہیں ہے، آپ اپنے ساتھ یہ وعدہ کر لیں کہ پوری زندگی ہی آپ کی احادیث پڑھنی ہے، آخری دن بھی جب اللہ کے پاس جانا ہے اس حال میں جانا ہے کہ اس دن بھی احادیث کسی کو سنائی ہو یا سنی ہو. اللہ تعالیٰ احادیث کی محبت ہمارے دلوں میں داخل فرمائے، آپ سب کو جزائے خیر دے، آپ لوگوں کے امور آسان فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو رزق حلال دے، ہم سب کو اللہ رزق حلال دے، ہم سب کو اللہ تعالیٰ علم نافع دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت و تندرستی سے نوا دے، ہم میں سے جو مریض ہیں اللہ ان کو شفا دے، اور ہمارے لوگ جو فوت ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.